إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون ہر قسم کی تعریف بزرگی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا کیا درود اور سلام ہو رحمت للعالمین خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اپنی امت کو خالص دین پر چھوڑا صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین تابعین تبع تابعین تمام مؤمن مرد اور عورتوں پر اللہ کی رحمت اور اس کی سلامتی ہو آمین محترم بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اور قابل احترام میری ماں اور بہنوں گزشتہ جمعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانہ جاہلیت دیگر مذاہب اور اقوام کی جو آپ نے مخالفت فرمائی تو اس سلسلے میں چند باتیں ہم نے آپ کی خدمت میں رکھیں اسلام سے ہمارا تعلق ہے دوستو دین اسلام یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو مالا مال کیا ہے اس دین سے ہمارا مضبوط رشتہ ہونا چاہیے اس دین سے رشتہ کا مطلب یہ ہے کہ اس دین کی جتنی تعلیمات ہیں اور اس دین کے بتائے ہوئے جو طور طریقے ہیں اسے پوری خوش دلی سے اختیار کرنا چاہیے خاص کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پروردگار نے اس دین کو مکمل فرمایا اور اس دین کو اس اسلام کو بطور دین ہمارے لیے پسند فرمایا ہے رب العالمین تو زندگی کے ہر موڑ پر اور زندگی کے ہر معاملے میں اس دین کی تعلیم اور اس دین کے طریقے کو اختیار کرنا یہ ہر مسلمان پر ضروری ہے
تو لہذا ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ گزشتہ جمعہ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کون سے معاملات تھے جن میں آپ نے دیگر اقوام کی مخالفت فرمائی، خاص کر زمانہ جاہلیت کے طور طریقے کی آپ نے مخالفت فرمائی، اور مشرکین کو یہ کہنا پڑا ما یرید ھذا الرجل ان یدع من امرنا شیئا الا خالفنا فیہ، ارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ انسان تو ایسے ہیں کہ ہر معاملے میں یہ ہماری مخالفت کرنا چاہتے ہیں، خالف الیہود والمشرکین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو تعلیم دیتے ہوئے فرمایا کہ تم ہر معاملے میں یہودیوں کی مخالفت کرو، تم ہر معاملے میں مشرکین کی مخالفت کرو، مطلب یہ ہے یہودیوں کے طور طریقے کو اور مشرکین کے طور طریقے کو اختیار کرنا ایک مسلمان کے لیے زیب نہیں دیتا، بلکہ مسلمان کو اپنے طور طریقے پہ فخر ہونا چاہیے، مسلمان کو اپنی تہذیب پہ فخر ہونا چاہیے، مسلمان کو اسلام کے بتائے ہوئے طرز زندگی پر فخر ہونا چاہیے، نہ یہ کہ ہم اغیار سے متاثر ہوں، نہ یہ کہ ہم مشرکین کے طور طریقے سے متاثر ہوں، بلکہ ہمارا کردار ایسا ہو، ہماری سوچ ایسی ہو، ہماری زندگی ایسی ہو کہ دوسرے ہم سے متاثر ہوں اور اسلام لے آنے پر وہ مجبور ہو جائیں ہماری تہذیب کو دیکھ کر اور ہمارے طور طریقے کو دیکھ کر۔ جن معاملات میں اللہ کے نبی نے مشرکین اور زمانے جاہلیت کے طور طریقے کی مخالفت فرمائی، ان میں سے ایک یہ کہ اللہ کے نبی نے اپنی امت کو یہ تعلیم دی کہ کبھی بیجا تقدیر کا سہارا نہیں لینا چاہیے، خاص طور پر جب انسان گناہ کے میدان میں قدم رکھتا ہے۔ تو زمانے جاہلیت کا ایک طریقہ تھا کہ جیسا کہ اللہ نے قرآن مجید میں اس کو بیان کیا، لو شاء اللہ ما اشرکنا ولا آباؤنا، یہ مشرکین کہتے تھے، تقدیر کا بیجا سہارا لیتے تھے اور اپنے شرک پر تقدیر کا جو ہے سہارا لیتے ہوئے کہتے تھے اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ہم شرک نہ کرتے اور نہ ہمارے آبا و اجداد شرک کرتے، ہم اس لیے شرک کرتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، اللہ کی مشیت کا انہوں نے غلط سہارا لیا۔ تو لہٰذا ہمیں یہ تعلیم دی گئی کہ ہمارا یہ شیوا نہیں ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کے ذریعے کتاب و سنت کے ذریعے پوری طرح سے اس بات کی وضاحت کر دی، خیر کا کون سا راستہ ہے، شر کا کون سا راستہ ہے، بھلائی کیا ہے، برائی کیا ہے، حق و باطل کی کسوٹی کیا ہے، انہ ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، راستے کی پوری وضاحت اللہ نے اس حبیب کے ذریعے سے کر دی، یا تو شکر کا راستہ اختیار کرو جنت آپ کا انتظار کر رہی ہے، یا کفر کا راستہ اختیار کرو جہنم تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ تو ان سب کی وضاحت کر دی گئی، اگر کوئی بندہ گنہگار مشرک منافق اپنے نفاق و شرک اور گناہ کا اگر جو ہے گناہ کے میدان میں قدم رکھتے ہوئے اگر تقدیر کا سہارا لیتا ہے، اللہ کی مشیت کا اگر سہارا لیتا ہے، تو قرآن مجید کی زبانی کہا کہ یہ تو مشرکین کی عادت تھی جنہوں نے تقدیر کا بیجا سہارا لیا۔ حتیٰ کہ مشرکین، حتیٰ کہ کفار یہ کہتے تھے وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا، کہ جب مختلف قسم کی بے حیائی کے کام یہ کر بیٹھتے تو یہ لوگ فوراً کہہ دیتے ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی بے حیائی پہ پایا اور اللہ نے نعوذ باللہ اس کا ہمیں حکم دیا۔ تو گویا کہ یہ مشرکین اور زمانے جاہلیت کا ایک طریقہ تھا غلطی کے بعد تقدیر کے سہارے سے اس غلطی پر پردہ ڈالنے کی کوشش کرنا، اور اسی طرح سے زمانے جاہلیت کی ایک سوچ یہ تھی کہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے مایوسی اور اللہ کے عذاب سے بے خوف ہونا، اور مومن زندگی کی یہ شان بتائی گئی کہ اللہ کے بندے اور اللہ پر ایمان لانے والے بندے اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوتے، وہیں پر اللہ کی پکڑ سے کبھی بے خوف نہیں ہوتے، اگر غلطی کسی طرح سرزد ہو جائے تو اللہ تعالی کی مغفرت سے، اللہ کے دامن عفو رحمت سے یہ اللہ پر ایمان لانے والے بندے کبھی مایوس نہیں ہوتے۔ تو وہیں پر یہ کہا گیا کہ غلطی سے پہلے کہیں
وہ الرحمن الرحیم کا سہارا لیتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے شدید العقاب اور اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی العزیز المتین الجبار ان پہلوؤں سے وہ نظر انداز نہیں ہوتے، بلکہ کہا گیا ایمان والے بندوں کے بارے میں المؤمن بین الخوف والرجا، کہ ایمان والے بندے ڈر اور امید کے درمیان ان کی زندگی بسر ہوتی ہے، کہ جب ان سے کوئی غلطی ہو جائے اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے، وہیں پر اگر برائی کا موقع ملتا ہے تو برائی سے اپنی زندگی کے دامن کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ان کے دلوں میں اللہ کی پکڑ کے حوالے سے ایک ڈر ہوتا ہے۔ لیکن مشرکین کے سلسلے میں کہا گیا افامنوا مکر اللہ فلا یامن مکر اللہ الا القوم القاسرون، کیا یہ لوگ اللہ تعالی کی پکڑ سے بے خوف زندگی بسر کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی عذاب کی پکڑ سے بے خوف ہو کر مطمئن ہو کر زندگی بسر کر رہے ہیں؟ یاد رکھنا کہ جو ناکام ہونے والی قوم ہے وہی اللہ کے پکڑ سے مطمئن ہو کر زندگی بسر کرے گی، اللہ پر ایمان لانے والے کبھی اللہ کی پکڑ سے گویا کہ بے خوف زندگی بسر نہیں کریں گے۔ اور اسی طرح دوستو قرآن مجید اور احادیث کا مطالعہ کرنے سے یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے، زمانے جاہلیت بلکہ مشرکین کی ایک سوچ اور ان کا طریقہ یہ تھا کہ اپنے آبا و اجداد کی اندھی تقلید ان کا شیوا تھا، اور ایمان والے بندوں کی یہ پہچان بتائی گئی کہ ہر معاملے میں کتاب و سنت کی یہ پیروی کریں گے، اور جب ان کے سامنے راہ حق کی وضاحت کر دی جائے، حق کے راستے کو کھول کھول کر بیان کر دیا جائے، تو یہ ایمان والے بندے جو اللہ پر جن کا حقیقی معنی میں ایمان ہوتا ہے وہ اس راہ حق کو پوری خوش دلی سے قبول کر لیں گے، اور ان کے آبا و اجداد کے جو غلط رسومات ہیں اور جو غلط طور طریقے ہیں ان سے مکمل طور پر باز آ جائیں گے۔ کہا اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے سلسلے میں وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، جب مشرکین سے کہا جاتا اللہ تعالیٰ کی اللہ کی وحی یعنی کتاب کی تم پیروی کرو، اللہ کی تعلیمات کی تم پیروی کرو، تو یہ مشرکین کہتے اس بت پرستی پر ہم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا اور اسی پر ہماری زندگی بسر ہوگی، ہم توحید کو نہیں اپنائیں گے۔ اور آج دیکھ لیجئے دوستو کتنے نام لیوا مسلمان ہیں، جب ان کے سامنے سنت کی وضاحت کی جاتی ہے، کھول کھول کر ان کے سامنے اس امر کی وضاحت کی جاتی ہے، اس کا تعلق بدعت سے ہے، شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں، ہمارے نبی کے طور طریقے سے اس کا کوئی تعلق نہیں، لیکن اس کے باوجود دیکھیے کہ کتنے اللہ پر ایمان لانے والے نام لیوا مسلمان ایسے ہیں جو کبھی سنت کی طرف لپکتے نہیں، جو کبھی جو ہے صحیح بات کو اپنانے کی طرف آگے بڑھتے نہیں۔ یہ دراصل غیر شعوری طور پر ہم نے زمانے جاہلیت اور مشرکین کے طریقے کو اپنے دل میں بسا لیا ہے۔ دوستو یقیناً ہمارا دعویٰ تو یہ ہے ہم مشرکین کی ہرگز پیروی نہیں کریں گے، ان کی ہر معاملے میں مخالفت کریں گے، لیکن ہماری زندگی کا عمل بتاتا ہے، ہماری سوچ بتاتی ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم ان کے طریقے کو اختیار کر لیتے ہیں۔ تو اس معاملے میں ہم مجھے اور آپ کو چاہیے کہ اپنی زندگی کا جائزہ لے کر دیکھیں۔ زندگی کے کئی موڑ میں ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ اس کا تعلق دین سے نہیں، شریعت سے نہیں، غلط رسومات سے ہے، اس میں اللہ کے نبی کی مخالفت ہے، سنت رسول کی مخالفت ہے، اس کے باوجود ہمارا ضمیر اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہم بدعات کو ترک کر دیں اور اپنے آبا و اجداد کے غلط رسوم کو چھوڑ دیں اور لوٹ آئیں خالص کتاب کی طرف اور خالص سنت کی جانب، اتنا ایمان ہمارے پاس نہیں ہے دوستو۔ تو اس سے ہمیں پتا چلا کہ یقیناً ہم نے غیر شعوری طور پر زمانے جاہلیت کے اس طریقے کو ہم نے قبول کر لیا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہم سب کو ہدایت دے۔ اور اسی طرح دوستو ہم دیکھتے ہیں کہ اہل کتاب اور اسی طرح سے اسلام سے پہلے جتنی قومیں گزری ہیں ان میں سے خصوصاً اہل کتاب کا یہ شیوا تھا کہ انہوں نے اپنے علماء کو اور اپنے مشائخ کو حلال و حرام بتانے کا پورا پورا اختیار دے دیا تھا، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ حلال و حرام کا اختیار صرف اللہ تعالیٰ کو حاصل ہے، اللہ ہی کسی شے کو حلال کہہ سکتا ہے اور اللہ ہی کسی شے کو حرام قرار دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس
معاملے کو اس امت کی علماء کے حوالے نہیں کیا کہ آپ جسے چاہیں آپ حلال ٹھہرائیں اور جسے چاہیں آپ حرام ٹھہرائیں. ہاں جو نئے مسائل ہوتے ہیں تو علماء اجتہاد کے ذریعے سے ان جو ہے مسائل کا حل جو بتانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن علماء کو ہرگز اس بات کا اختیار نہیں دیا گیا کہ وہ اپنی جانب سے من مانی کرتے ہوئے جسے چاہیں حلال ٹھہرائیں اور جسے چاہیں حرام ٹھہرائیں. لیکن اہل کتاب نے یہی کیا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان اہل کتاب کے سلسلے میں کہا کہ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ, ان اہل کتاب نے ان یہودیوں نے اپنے علماء اور مشائخ کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا. رب بنانے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی رب کو یہ صرف اختیار حاصل ہے کہ کس کو حلال ٹھہرایا جائے اور کس کو حرام ٹھہرایا جائے. لیکن یہودی علماء نے اپنی جانب سے من مانی کی تورات میں, اور تورات کی آیتوں کو انہوں نے بدل کے رکھ دیا. اللہ نے جسے حرام کہا انہوں نے حلال ٹھہرایا, اور اللہ نے جسے حلال کہا اسے ان لوگوں نے حرام ٹھہرایا. ولا تقولوا لما تصف السنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. تو لہذا ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم نے اس معاملے میں اگر ہم نے اپنے علماء کی اندھی تقلید کی اور ہمیں پتا ہے کہ اس کا تعلق دین سے نہیں, پھر بھی اگر ہم نے علماء کی اندھی تقلید کی تو اس معاملے میں غیر شعوری طور پر ہم اہل کتاب کے اس طرز اور اس طریقے پر ہم چل رہے ہیں دوستو. اور اسی طرح سے یہ بات بھی کہی گئی اہل کتاب اور دیگر قوموں کے سلسلے میں, خصوصاً یہودیوں کے سلسلے میں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ عمل سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوگا, لیکن بہت سارے دعوے کرتے ہیں یہودی. یہودیوں کا ایک دعویٰ یہ ہے کہ ہم ہی جنتی ہیں. یہودیوں کا ایک دعویٰ یہ ہے کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں, اور یہودیوں کا ایک دعویٰ یہ ہے کہ ہم اللہ کے بہت چہیتے ہیں, جبکہ عملی زندگی سے ان کا کوئی رشتہ نہیں. اور وہیں پر نصارہ کرسچن کے سلسلے میں کہا گیا کہ عمل کا ایک عجیب و غریب اور غیر معمولی جذبہ ان میں نظر آئے گا ان جو ہے نصارہ اور کرسچن میں, لیکن علم کی روشنی میں وہ کسی بھی عمل کو انجام نہیں دیں گے. تو اللہ نے نصارہ کے سلسلے میں کہا وہ گمراہ ہیں, اور یہودیوں کے سلسلے میں کہا اللہ کا غیظ و غضب ان پر نازل ہوا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہودی اللہ کے غیظ و غضب کے اس لیے مستحق ہوئے کیونکہ صرف ان کے پاس علم تھا اور عمل سے وہ محروم تھے, اور نصارہ اس لیے ضلالت کے راستے کو انہوں نے اختیار کر لیا, صرف عمل کا ایک جذبہ تھا. علم کے بغیر عمل کا جذبہ بھی وبال ہے, اور علم عمل کے بغیر بھی وبال ہے دوستو. علم عمل کے بغیر بھی وبال ہے, اور عمل علم کے بغیر بھی وبال ہے. اور امت مسلمہ کی پہچان یہ بتائی گئی کہ اپنے عمل کو علم کی روشنی میں انجام دیتے ہیں, اور اپنی زندگی کو علم کی منور کرنوں سے اپنی زندگی کو منور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ایمان والے بندے, خصوصاً امت محمدیہ کی یہ پہچان بتائی گئی. تو لہذا اگر ہماری زندگی میں صرف عمل کا جذبہ ہے اور علم حاصل کرنے کی اگر جستجو اگر ہمارے اندر نہیں ہے تو ہم نصارہ کے طرز پر چل رہے ہیں. اگر ہماری زندگی میں علم خوب علم حاصل کر رہے ہیں لیکن عمل سے ہمارا کوئی تعلق نہیں تو گویا کہ یہودیوں کے راستے پہ ہم چل رہے ہیں دوستو. اور امت محمدیہ کی امتیازی شان یہی ہے کہ وہ اپنے عمل کو علم کی روشنی میں جو ہے انجام دینے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں, اور اللہ کے دربار میں وہی عمل قابل قبول ہے جو علم کی روشنی میں ادا کیا جائے, جو علم کی روشنی میں انجام دیا جائے. محترم حضرات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانہ جاہلیت کے طور طریقے کی آپ نے مخالفت فرمائی, اس کی ہمارے پاس بہت ساری مثالیں ہیں. جیسے اذان کے مسئلے کو لے لیجئے کہ اذان میں جو عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ کے ذریعے سے خواب میں جو اذان کے کلمات بتائے گئے فرشتے کے ذریعے, تو ہم دیکھتے ہیں سبحان اللہ کتنے مبارک کلمات ہیں اذان کے,
اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے یہ مشورہ کیا کہ لوگوں کو نماز کا وقت معلوم کرانے کے لیے کیا طریقہ اختیار کرنا چاہیے، بعض نے یہ مشورہ دیا کہ آگ روشن کرتے ہیں نماز سے پہلے تاکہ اس آگ کی روشنی سے لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ نماز کا وقت ہے۔ اللہ کے نبی نے اس کو پسند نہیں کیا کیونکہ آگ کی پوجا کرنے والوں کا وہ طریقہ تھا، اور وہیں پر یہ کہا گیا کہ نماز سے پہلے کہ ہارن بجایا جائے کہ جس کے ذریعے سے لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ نماز کا وقت ہے۔ اللہ کے نبی نے اس کو پسند نہیں کیا کیونکہ بوق الیہود یعنی نماز سے پہلے ہارن بجانا کہ اس طرح الارم کے ذریعے سے لوگوں کو آگاہ کرنا یہ یہودیوں کا طریقہ بتایا گیا، تو بعض نے یہ مشورہ دیا کہ سور کے ذریعے سے ہم لوگوں کو آگاہ کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے اس کو بھی پسند نہیں کیا کیونکہ یہ عیسائیوں کا طریقہ بتایا گیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کے ان مبارک کلمات کو پسند فرمایا کیونکہ یہ کسی بھی مذہب کا طریقہ اور طور طریقہ نہیں ہے۔ دوستو اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ قبلے کے مسئلے میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے مدینہ تشریف لائے تو صحیح بخاری کی ایک روایت کے مطابق 16 مہینے اور ایک روایت کے مطابق 17 مہینے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی جانب متوجہ ہو کر نماز ادا کیا کرتے تھے، لیکن آپ کے دل کی یہ تمنا اور خواہش تھی کہ ہمارا قبلہ بدل دیا جائے۔ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی دلی خواہش یعنی قبلہ بدلنے کے حوالے سے یہ کیوں کر پیدا ہوئی؟ کیونکہ اللہ کے نبی اس معاملے میں اہل کتاب کی مخالفت چاہتے تھے، اور مخالفت اس طریقے سے اہل کتاب اپنا قبلہ فلسطین یعنی بیت المقدس کی طرف کیا کرتے تھے، اللہ کے نبی کے دل میں خواہش ہوئی ہمارا قبلہ اس کی کچھ امتیازی شان ہو، تو لہذا اللہ تعالی قرآن مجید میں فرماتے ہیں قد نرى تقلب وجهك في السماء، اے نبی ہم آپ کو دیکھتے ہیں بار بار آپ کا چہرہ آسمان کی طرف اٹھتا ہے اور آپ کے دل کی یہ خواہش ہے کہ قبلہ بدل دیا جائے۔ اللہ نے اپنے حبیب کی چاہت کا لحاظ رکھتے ہوئے اور آپ کے دل میں چاہت اس لیے پیدا ہوئی تاکہ اہل کتاب کی مخالفت کریں، اہل کتاب کا قبلہ یعنی بیت المقدس تھا تو ہمارا قبلہ بدل دیا گیا۔ دوستو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں بھی آپ نے اہل کتاب کی مخالفت فرمائی، اور اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ بندہ جب نماز کے لیے کھڑا ہو تو اپنی کمر پر ہاتھ رکھ کر نماز پڑھنے سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ یہودی جب نماز پڑھتے ہیں اپنی کمر پر ہاتھ رکھ کر نماز پڑھتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا کہ کمر پر ہاتھ رکھ کر نماز پڑھنا منع ہے، کیونکہ اس میں بھی ہمیں یہودیوں کی مخالفت کرنی چاہیے۔ اور اسی طرح سے استعمال السما فی الصلاۃ یعنی اس سے بھی منع کیا گیا کہ بندہ یعنی اپنے جسم پر کپڑے کو لپیٹ لے اور ایک جانب کپڑے کو ڈال لے کہ جس کی وجہ سے اس کی شرمگاہ اور نچلا حصہ سجدے کے موقع پر ظاہر ہو جائے، اللہ کے نبی نے اس کیفیت سے بھی منع کیا کیونکہ یہودی اسی طریقے پر نماز پڑھا کرتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مخالفت کرنے کا حکم دیا۔ اور اسی طرح سے ہم جب احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری کھانے کا حکم دیا اور کہا کہ سحری کھایا کرو، سحری کھانے میں برکت ہے، کیونکہ آپ نے اس معاملے میں بھی یہودیوں کی مخالفت کرنے کا حکم دیا صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ فصل ما بین صیامنا وصیام اہل الکتاب اکلۃ السحری، صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے روزے اور یہودیوں کے روزے کے درمیان فرق کرنے والی چیز سحری کو کھانا ہے، اسی لئے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لا يزال الناس بخير ما عجلوا ما اخروا السحور وعجلوا الفطر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ برابر بھلائی پر رہیں گے جب تک کہ وہ سحری میں تاخیر کریں اور افطار میں جب تک جلدی کرتے رہیں گے اس وقت تک وہ برابر بھلائی پر رہیں گے، کیونکہ یہودیوں کے سلسلے میں یہ بات ہے دوستو وہ افطار بہت تاخیر سے کرتے تھے، آسمان میں ستارے ظاہر ہونے کے بعد یہودی افطار کرتے تھے، اور اللہ کے نبی نے ہمیں حکم دیا کہ سورج غروب ہوتے ہی ہمیں جو ہے افطار کرنا چاہیے، اور افطار میں تاخیر کرنا یہ یہودیوں کی پہچان ہے اور یہودیوں کا شیوا ہے، لہذا اس معاملے میں بھی ہمیں ان کی مخالفت کرنے کا حکم دیا گیا۔ مزید کچھ باتیں ہیں انشاءاللہ آنے والے جمعہ ہم معلوم کرتے ہیں، اور آخر بات یہ ہے دوستو جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ جو لوگ اخبار پڑھتے ہیں
اور حالات سے واقف ہوتے ہیں ہمیشہ، تو ان کو شاید یہ بات اچھی طرح سے معلوم ہوگی کہ تریپورہ کے علاقے میں جو موجود مسلمان ہیں وہ مسلمان کافی پریشان ہیں، اور خاص کر تریپورہ کے علاقے کی بہت ساری مسجدیں دشمنان اسلام کی جانب سے ڈھا دی گئیں، اور وہاں کے مسلمان کافی پریشان حال ہیں، اور وہاں کی مسجدوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، پرامن ماحول کو ختم کرنے کی ہر ممکن سازش کر رہے ہیں۔ تو ایسی نازک گھڑی میں بحیثیت مسلمان یہ ہمارا حق بنتا ہے دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہمیں امن کا ماحول عطا کیا ہے، اس امن کے ماحول کو اللہ تعالیٰ باقی رکھے، اللہ ہماری مسجدوں کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے شعائر کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ امن والی زندگی ہمیں نصیب فرمائے۔ تو ایسی نازک گھڑی میں ہمارا حق بنتا ہے دوستو، تریپورہ کے مسلمانوں کے حق میں ہم ضرور دعا کریں دوستو کہ پروردگار انہیں چین و سکون کی زندگی نصیب فرمائے، دشمنان اسلام کے ظلم و بربریت کے شکنجے سے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان مساجد کا نعم البدل اللہ تعالیٰ ان سب کو عطا فرمائے، پورے اطمینان کے ساتھ سکون کے ساتھ اللہ کی بندگی کرنے کا اللہ تعالیٰ انہیں موقع عطا فرمائے۔ دیکھیں دوستو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے کتنے مواقع عطا کیے ہیں، امن کی زندگی ہم گزار رہے ہیں، تو اس سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے کہ ہم مساجد کی حفاظت کرنے والے بن جائیں، مساجد کی قدر کرنے والے بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو امن کا ماحول ہمیں عطا کیا ہے یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے دوستو، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اور یاد رکھیں کہ جب نعمتوں کے حوالے سے لاپرواہی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کا غصہ جلال میں آتا ہے، اور وہیں پر مختلف قسم کی آزمائشوں سے انسان کو گزرنا ہوتا ہے دوستو۔ تو اسی لیے ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے جہاں ہم اپنے آس پاس کی مساجد کی حفاظت کریں گے اور ان کو آباد کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے، تو وہیں پر اپنی دعاؤں میں خاص کر تریپورہ کے مسلمانوں کو بھی آپ ذہن میں رکھیں اور ان کے حق میں دعا کیجئے۔ پتہ نہیں کہ ہم میں سے کس کی دعا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور ان کی وہ مصیبتیں ان پر سے ٹل جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار ہم سب کو اسلام کی تعلیمات کو خوش دلی سے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، زندگی کے ہر موڑ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کو پوری خوش دلی سے اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، غیر مسلمین کی، مشرکین اور یہودیوں کے طور طریقے کی ہر معاملے میں مخالفت کرنے کا حوصلہ اللہ تعالی ہمارے اندر پیدا فرمائے۔ جب تک اس دنیا میں اللہ ہمیں باقی رکھے، اسلام پر باقی رکھے، خیر پر باقی رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو اللہ تعالی خاتمہ بالخیر فرمائے، اللہ تعالی ان مساجد کی حفاظت فرمائے، شعائر دین اور شعائر اسلام کی حفاظت فرمائے۔ دنیا میں جہاں کہیں مسلمان پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا انہ الغفور الرحیم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، اللهم احفظ الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم احفظ شعائر الدين، اللهم احفظ شعائر الدين، اللهم أصلح أحوال المسلمين في تريپورا، اللهم أصلح أحوال المسلمين في تريپورا، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء وعملا متقبلا، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، عباد الله رحمني ورحمكم الله، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
الرحيم إن الله أمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.